خير الأنعام أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله ومولانا العلي العظيم وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء نہیں دیکھا میری آنکھوں نے تجھ جیسا ہنسی کوئی نہیں ماں جن سکی دنیا میں تجھ سا مہذبی کوئی مبرأ تجھ کو عیبوں سے جہاں میں سب کیا پیدا بنایا تجھ کو ویسا ہی کہ چاہا تو نے خود جیسا In the name of Allah, the most gracious, the most beautiful, Allah's forward deen is Islam. Aviktam vikti ma pannam manainate ma amamudbhaya ekam sat vipra pauda vadanti नतस्य कश्चित् पतरस्दिलोके नतिश्चानि वनतस्य निङ्गरं सकारणं कर्णाधिपाधिपो न चास्य कश्चिजन्निता न चाधिपः प्रथमः तारका चैव द्वितीयदण्डमुच्यते तृतीयकुण्डलाकारमः चतुर्थ अर्थे चंद्रुकः पंचबिंदु संयुक्तः ओम जयोति अतिया ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम् एक मरतबा आगे से पीछे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे मुहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, अजीज साथियों, मुहतरम सामाईन किराम, मैं ईमान के मौजू पर कुछ रोशनी डालना चाहता हूँ। चुनांचे आकाए रहमत शाफिए महशर साक़िए कौसर ताजदार मदीना अहमद मुश्तबा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बास मुबारक सारी मखलूक़ात के लिए आम थी। जो ईमान लाए उनके लिए भी और जिन्होंने इनकार किया उनके लिए भी। बस जो ईमान लाया अल्लाह पर और उसके रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, मुकर्रम कुतुब पर तो वो खुश नसीब साहिब अकल दानिशमंद दी शुऊर ठहरा और उनके लिए बशारत है जन्नत की। चुनांचे इरशाद बारी है जज़ाउहुम इंदा रब्बिहिम जन्नातु अदनिन तजरी मिन तहतिहल अनहारु खालिदीन फीहा अबदा रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु ज़ालिका लिमन खशिय रब्बह। और जिन्होंने अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान ना लाया, उनके अहकामात को ठुकराया, कुतुब मुक़द्दसा को बालाए ताक रखा, अंबिया किराम की इताअत को नजर खा किया, नाइबेन रसूल की नसीहतों का मजाक उड़ाया गया, आप पर तालियां बजाई गई, सीटियां दी गई, मगर उन तमाम पर मुशक्कतों, तकलीफों, अज़ियत की घनी तारीखों में भी अल्लाह के महबूब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रफीक, इस्लाम के जानिसार, वाक़िफ़े असरार, मुअज़्ज़िन वक्त सैयदना बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बातों की तर्जुमानी करते हुए यूं कहा कि नबी की मोहब्बत में निकल जाए दम, नबी की मोहब्बत में निकल जाए दम तो हो जाए बख्शिशे खुदा की कसम। ईमान बहुत बड़ी ताकत है। अगर उसकी ताकत एक पलड़े में और पूरी दुनिया की ताकतों को दूसरे पलड़े में रखा जाए तो भी ताकत ईमानी पुरवज़न और अजीम अहमियतों की हामिल होगी। नीज़ जद्दे अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम मबऊस हुए, हर एक ने अपनी ईमानी व रूहानी ताकत के जरिए खुदावंद कुद्दूस के दिए गए अहकामात को फैलाया और दुश्मनान इस्लाम को शिकस्त दी। जिसके पास ईमान नहीं उसकी मिसाल मिट्टी के ढेले की सी है कि जो चाहे उसे उठाकर इस्तिंजा खाने या गुस्ल खाने या किसी और जगह मुंतकिल कर। सामाईन किराम, नमाज सारी इबादतों में सबसे ज्यादा अहम चीज है। चुनांचे
جب قیامت کا ہولناک منظر سامنے آئے گا، نہ باپ بیٹے کا نہ بیٹا باپ کا ہوگا، نہ ماں بیٹی کی نہ بیٹی ماں کی ہوگی، نہ شوہر بیوی کا نہ بیوی شوہر کی ہوگی، بس تمام لوگ مشتاق ہوں گے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی۔ تو اس دن سب سے پہلے ایمان کے بعد نماز ہی کا سوال ہوگا۔ جس نے اس امتحان میں کامیابی حاصل کر لی اس کو جنت کی سند مل جائے گی۔ نیز میں نے دوران خطبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان پیش کیا تھا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بین الرجل و بین الکفر ترک الصلاۃ، کہ اسلام اور کفر کے درمیان نماز ہی آ رہی ہے۔ بے شک، یعنی جان بوجھ کر اگر کوئی نماز چھوڑتا ہے تو گویا کہ اس نے کفر کیا۔ انتم مہاپروش کالی کملی والے مصطفیٰ احمد مصطفیٰ محمد الرسول اللہ، سب کہہ دو آگے سے پیچھے تک، صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاتم طائی کی پتری آتی ہے۔ حاتم طائی کے بیٹی کے سر سے دوپٹہ سرک گیا تھا، حاتم طائی کی بیٹی کے سر سے چادر سرک گئی تھی۔ کالی کملی والے مصطفیٰ احمد مصطفیٰ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سچے بھگت بلال حبشی سے فرمایا، وہ میرے بلال اس بچی کے سر کو میری کملی سے میری چادر سے ڈھانپ دو۔ بلال حبشی نے فرمایا کہ یا رسول اللہ، آپ کی چادر پاک اور پوتر ہے، اس سے رام پروش یعنی جبریل امین متبرک حاصل کرتے ہیں، میں آپ کی پاک اور پوتر چادر اور کملی سے اس بچی کا سر نہیں ڈھانپ سکتا۔ ایسے نازک موقع پر کالی کملی والے مصطفیٰ احمد مصطفیٰ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سچے بھگت بلال حبشی سے فرمایا تھا، وہ میرے بلال یاد رکھو، بیٹی بہرحال بیٹی ہوتی ہے، بیٹیوں کو کبھی دھرم کے آدھار پر مت تولنا۔ انتم مہاپروش کا یہ سندیش تھا۔ دعوت شیام ستل پکش سے مادھوے ماشو مادھوا جاتے ددر شتو پتر پتر ہستی مانسو ہائی تصویر ننترے ملیچا چاریا سمنویتا محمد کھاتیا سسیا شاکھا سمنویتا۔ کالی کملی والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ میرے بلال بیٹی بہرحال بیٹی ہوتی ہے، اپنی ہو یا پرائی ہو، دوست کی ہو یا دشمن کی ہو، ہندو کی ہو یا مسلم کی ہو، سکھ کی ہو یا عیسائی کی ہو۔ جس طرح ہم سب اپنی بہو اور بیٹیوں کا سمان کرتے ہیں، اسی طرح معاشرے میں جیون بتانے والی تمام ماں اور بہنوں کا سمان کریں گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔